نحمده ونصلي على رسوله الكريم. برادران اکرام، سب سے مشکل کام اس دنیا میں ایک مسلمان کے لیے جو اس بات پر یقین رکھتا ہے کہ ایک اللہ ہے اور آخرت ہے، جنت اور جہنم ہے، قبر ہے، دنیا سے جانا ہے، پھر دوبارہ کھڑے ہونا ہے اور حساب دینا ہے. جس کو ان باتوں کا یقین ہے، جو سنتا رہتا ہے، اس کے لیے سب سے مشکل کام اپنے نفس کو ان چیزوں کے اعتبار سے بدلنا ہے. اپنے کو بدلنے سے زیادہ مشکل کام کوئی نہیں. اور اس چیز کے لیے جو بہت زیادہ مؤثر ہے، قرآن مجید میں جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. اے لوگو، تقوی اختیار کرو اور اہل صدق کے ساتھ رہو. اہل صدق کہتے ہیں نیک لوگوں کو، صالح لوگوں کو، جن کے دلوں میں اللہ کی خشیت ہے، جو عبادتوں کو بہت قیمتی سمجھتے ہیں اور جو دنیا کو آخرت کی تیاری کی جگہ سمجھتے ہیں، اپنا وقت ضائع کرنے سے بچتے ہیں، اپنی عمر ضائع کرنے سے بچتے ہیں. اہل صدق جو ہے ولایت کا سب سے بڑا درجہ ہے، اس کے اوپر کوئی درجہ نہیں. اس دنیا کی زندگی کے اندر محض اس بات میں لگے رہنا کہ ایک اچھا مکان بنا لوں، اچھی طرح اپنی آل اولاد کی دنیاوی اعتبار سے پرورش کروں، دنیا کی کوئی ذلت مجھے نہ پہنچے، دنیا کی کوئی اذیت مجھے نہ پہنچے، دنیا کی راحتوں میں اور عزتوں میں رہوں، یہ کام ان لوگوں کا ہے جن کو دلوں میں آخرت کا یقین بہت ضعیف اور کمزور ہے. یہ لوگ نمازیں بھی پڑھتی ہیں تو وہ اس قسم کی ہیں جس کو قرآن مجید میں آتا ہے، وَلَا يَأْتُونَ الصَّلَاةَ إِلَّا وَهُمْ كُسَالَى. یہ نماز کے لیے نہیں آتے لیکن بڑی سستی کے ساتھ آتے ہیں. وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا. اللہ کا ذکر نہیں کرتے مگر بہت تھوڑا، ایک دو تسبیح صبح کو کر لی، ایک دو شام کو کر لی. حالانکہ شیطان ہر وقت جو ہے وہ قلب پر بیٹھا رہتا ہے، اس کو دفع کرنے کی فکر ہی کوئی نہیں کرتے، جو سب سے بڑا دشمن ہے ان کا. اور قسم کھایا ہے اس نے، قال فبعزتک لأغوینہم اجمعین، کہ تیری عزت کی میں قسم کھاتا ہوں کہ ان سب کو میں گمراہ کر دوں گا، الا عبادک منہم المخلصین، صرف تیرے وہ بندے جو مخلص ہیں. اور مخلص کی تعریف یہ ہے جو انبیاء سے مشابہت رکھتے ہیں، کیونکہ یوسف علیہ السلام کے بارے میں قرآن مجید میں کہا گیا ہے انہ من عبادنا المخلصین، کہ یوسف جو تھے علیہ السلام وہ میرے مخلص بندوں میں تھے. یہ بڑے نازک وقت آنے والے ہیں موت کے بعد سے، جس وقت فرشتے اترنے شروع ہوتے ہیں آسمان سے روح کو لے جانے کے لیے ہمیشہ کی زندگی کی طرف، جس کا ابتدائی مرحلہ قبر ہے. یہ بڑا نازک وقت ہوتا ہے، کیونکہ یہ وہ وقت ہے جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، وجاءت سکرۃ الموت بالحق. جو موت کے قبل بیماری ہوتی ہے، تکلیف ہوتی ہے، وہ بالکل راستے کو بالکل منکشف کر دیتی ہے. پتہ لگ جاتا ہے کہ میں اللہ کا مقبول بندہ تھا یا اس کے نزدیک میں ایک ایسا بنتا تھا جس کو وہ ناپسند کرتا تھا. وہ اس وقت معلوم ہو جاتا ہے بالکل موت کی تکلیف کے عالم میں. فرشتے بعض اوقات بہت کئی گھنٹوں پہلے سے اترنے شروع ہو جاتے ہیں، اور اس وقت انسان جو ہے پھر اس وقت کی تک رونا، اس وقت کا غم کرنا کوئی فائدہ نہیں. اللہ تعالیٰ نے جو یہ فرمایا ہے، اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، چھوٹے بڑے گناہوں سے بچو اور صلحا و نیک لوگوں کے ساتھ رہو. ایک دفعہ کی بات ہے کہ امام شافعی رحمت اللہ علیہ تشریف لے جا رہے تھے، ساتھی ان کے ساتھ کچھ لوگ بھی تھے. ایک صاحب نے کوئی سوال کیا، امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے جواب نہیں دیا. بعد میں کسی نے پوچھا کہ اے حضرت، آپ سے فلاں شخص نے سوال کیا تھا، آپ نے کوئی جواب نہیں دیا. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا،
जब उसने सवाल किया तो मैं ये सोच रहा था कि ये जवाब देने के काबिल भी है या नहीं, इसका जवाब देना भी चाहिए या नहीं, क्योंकि अगर सवाल बेकार है तो जवाब देना जो है अपने वक्त को जाया करना। एक बार मीरपुर खास में एक मौत हो गई, जनाजे में गए, बाबू अब्दुल्ला भी साथ थे मेरे, हमारे वो रूहानी उस्ताद थे, बहुत कुछ उनसे सीखा अल्हम्दुलिल्लाह। वो जिक्र कर रहे थे, एक आदमी ने कोई जो आए हुए थे ताजियत में मुर्दे के, एक आदमी ने कोई सवाल कर दिया, उन्होंने जैसे कहा मेरे पास जवाब के लिए वक्त नहीं, ये कह के फिर जिक्र में मशगूल हो गए। जो लोग अपनी जिंदगी के वक्त की कदर करते हैं वो इस किस्म के लोग होते हैं कि अल्लाह ताला की ये बात उज़्कुरुल्लाह कसीर लअल्लकुम तुफ्लिहून, अल्लाह का जिक्र कसीर करो ताकि तुम फलाह पाओ। जिक्र कसीर और फलाह को अल्लाह ने साथ जोड़ा है और अल्लाह ताला ने फरमाया मा युबद्दलुल क़ौलु लदय्या, हमारे यहां कौल बदले नहीं जाते। जब तक कि इंसान जिक्र कसीर न करे उसके अंदर फलाह वाली कैफियत नहीं पैदा हो सकती, क्योंकि जिक्र वाहिद चीज है जो कल्ब पर असर करता है। तमाम औलिया का इस उम्मत के इत्तेफाक है इस बात पर कि जो इंसान अपनी आखिरत को बनाना चाहे और जन्नत हासिल करना चाहे, कब्र में राहत सोना चाहे, तो उसको तीन काम करने चाहिए। पहली बात, वो किसी सालेह शख्स की सोबत अख्तियार करे। दूसरी बात, जिक्र कसीर करे। तीसरी बात, मुजाहदा करे। वल्लज़ीना जाहदू फीना लना दियन्नहुम सुबुलना, जो मुजाहदा करेंगे उनके लिए हम अपना रास्ता आसान करेंगे। अल्लाह ताला जो है उसने अपने बंदों को खास किया है सूरह फरकान में और यूं मुखातिब किया है वा इबादुर रहमान, रहमान के बंदे तो वो हैं। अल्लज़ीना यमशूना अलल अर्ज़ि हौना वा इज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलूना क़ालू सलाम, वो जो जमीन पर चलते हैं आहिस्तगी से, मुराद ये है कि तकब्बुर नहीं होता उनके चलने में, और जब कोई जाहिल खिताब करता है तो क़ालू सलामा, उससे इतरा एराज करते हैं, बचते हैं, जवाब नहीं देते। उसके बाद अपने इन बंदों की सिफत बयान की है, मल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा, वो लोग जो रात गुजार देते हैं सजदे में और क़ियाम। तीसरी बात जो कही है, वल्लज़ीना यक़ूलूना रब्बना सिर्फ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्ना अज़ाबहा काना ग़रामा, या ए रब हमें जहन्नम के अजाब से बचाना, इसका अजाब बड़ा सख्त है, बड़ा तकलीफ दे। इंसान को दिन में कई मरतबा अपनी मौत को याद करना चाहिए, इसकी वसीयत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई। किसी ने पूछा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, मन अक्यस अन्नास व अहज़म अन्नास या रसूलुल्लाह, सबसे ज्यादा मुहतात और दूरंदेश कौन सा शख्स है? आपने फरमाया अक्सर हम जिक्र लिलमौत व अक्सर हम इस्तेज़ाद लिलमौत उलाइक अल-अक्यास, वो लोग जो कसरत से अपनी मौत को याद करते हैं और जो कसरत से उसके लिए तैयारी करते हैं, उलाइक अल-अक्यास, ये सबसे ज्यादा मोहताब दूरंदेश लोग हैं। फिर आपने किसी फर्ज नमाज रोजे हज जकात का जिक्र नहीं फरमाया और फरमाया ज़हबू बे शराफत दुनिया व करामत आखरा, ज़हबू जो है ये मुस्तकबल का शोबा है, सेगा है, यानी जो काम खत्म कर दिया जाए, जो काम की गुजरे हुए वक्त में पूरा हो गया उसके लिए ज़हबू है। ज़हबा या ज़हबू, ज़हबा के माने चलने के हैं, या ज़हबू के माने हैं कि वो जाता है या वो जाएगा, और ज़हबू के माने हैं वो चला गया। तो आपने पेशेंगोई फरमा दी है कि वो चला गया इस दुनिया से बेशराफत दुनिया व करामत आखिरा, सारी दुनिया की शराफत उसके साथ होगी और आखिरत की करामत जो है, एजाज व एहतराम जो है उसके लिए होंगे।
اللہ کے فرشتے آئیں گے اس کا استقبال کرنے کے لیے جب وہ کھڑا ہوگا قیامت کے دن، اور قبر میں اس کو خوشخبری سنائی جائے گی۔ آپ نے یہ دوا تجویز کی ہے کہ اپنی موت کو کثرت سے یاد کرو۔ بڑی حیرت کی بات ہے کہ قرآن مجید میں ہم یہ پڑھتے ہیں یا سنتے ہیں، سورہ حشر کے اندر یہ ہے وَلْتَنظُرْ نَفْسُ مَّا قَدَّمَتْ لَغَدٍ، ہر شخص دیکھے اس بات کو کہ کل کے لیے کیا بھیج رہا ہے، اور آج اگر میزان نصب کر دیا جائے ہمارے سامنے اور نیکیوں کے پلے میں نیکیاں ڈالی جائیں اور گناہوں کے پلے میں گناہ ڈالے جائیں، تو ہمیں سمجھنا چاہیے کہ میزان نصب ہے ہمارے سامنے، اور ہماری نیکیاں ڈالی جا رہی ہیں نیکیوں کے پلے میں اور گناہ زیادہ کون سی ہوں گی، اس پر غور کرنا چاہیے صبح سے شام۔ صرف ایک غیبت دن بھر کے نیک اعمال کو ختم کر دے، صرف ایک غیبت ہزاروں کی تعداد میں جو ذکر کیا ہے درود پڑھا ہے اس کو ختم کر دے، صرف ایک غیبت جس شخص کی اس کے گناہ جو ہیں اس انسان کے عمل میں نام اعمال میں آ جاتے ہیں اور اس کی نیکیاں اس کے نام اعمال میں چلی جاتی ہیں۔ یہ عربی کا پورا قول مجھے یاد نہیں ہے، لیکن رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار کھڑے تھے کعبہ شریف کے پاس، ایک صحابی موجود تھے، آپ نے پوچھا کہ تمہیں معلوم ہے کہ اللہ کو اس کعبے سے بھی زیادہ کس کی عزت زیادہ عزیز و پیاری؟ انہوں نے جواب دیا حسب معمول جو صحابہ کا تھا، اللہ و رسولہ عالم، ایسی کوئی بات کہی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن کی عزت اللہ کے نزدیک اس کعبے سے زیادہ پیاری ہے۔ یہ دینی تحریر میں بات آتی ہے کہ جس نے کسی مسلمان کی مسلمان کا کوئی عیب کھول دیا جس سے لوگوں میں وہ بے عزت ہو گیا، تو دو باتیں ہیں، ایک تو جب تک وہ خود اس عیب میں مبتلا نہیں ہوگا نہیں مرے گا، وہ خود اس برائی کو کرنے کے بعد مرے گا، اور دوسرا اس نے اس کو زندہ دفن کر دیا، اب وہ کسی کو منہ دکھانے لائق نہیں ہے، لوگوں میں شرمندہ پھرتا ہے، مجھے پتا پھرتا ہے۔ جس نے کسی کے عیب کو ظاہر کر دیا کسی کے سامنے، کسی کی برائی کی، کسی کی خطا کسی سے ہو گئی، کوئی برائی ہو گئی، اس کو ظاہر کر دیا، تو یہ دو باتیں ہیں کہ جب تک وہ خود اس میں مبتلا نہیں ہوگا وہ مرے گا نہیں، اور اس نے اپنے اس مسلمان بھائی کو زندہ دفن کر دیا، اب وہ لوگوں میں آنے کے قابل منہ دکھانے کے قابل نہیں۔ بہت زیادہ اس بات کا خیال کرنا چاہیے۔ ایک بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک بہت اچھی دعا دی جو بڑی لمبی تھی، اس میں ان کے لیے بڑے فضائل بڑے خیریں مانگی گئی تھیں اللہ تعالیٰ سے۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوش ہو گئیں، بہت زیادہ خوش ہوئیں اور کہنے لگیں اے اللہ کے رسول، آپ نے مجھے یہ کیسی اعزاز والی اور اچھی دعا دی ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تو اپنے امتیوں کے لیے ہر روز یہ دعا کرتا ہوں، تو جب کسی مسلمان کی برائی دل میں آئے اور دیکھے کہ اس سے میرے دل میں نفرت پیدا ہو رہی ہے، تو اس بات کو یاد کر لے کہ اس کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی لمبی دعا مانگی ہے اور بڑی اچھی دعائیں مانگی ہیں، اگر میں کوئی بد بات کروں گا تو اس دعا سے پھر ٹکر ہوگی۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اس کے لیے بڑی اچھی دعائیں مانگی ہیں، اور میں اس کے لیے بری باتیں کہہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا سے ٹکر لے رہا ہوں، یہ انسان بد نصیب ہو جائے گا جو مسلمانوں کے لیے ایسی چیزیں سوچے گا وہ کرے گا۔ اللہ تعالیٰ نے جب محبت کو پیدا فرمایا تو 99% اپنے لیے مخصوص کیا، صرف 1% میں یہ تمام محبتیں جو مخلوق میں پائی جاتی ہیں ان کو تھی۔ جب دیکھے انسان کسی مسلمان کو کہ وہ
قابل نفرت کام کر رہا ہے یا مجھے نقصان پہنچانے کے در پہ ہے یا مجھے بے عزت کرنے کے در پہ ہے تو جمیل طریقے سے علیحدگی اختیار کرے. اس بات کو یاد رکھے کہ اللہ تعالیٰ کو اپنے ہر بندے سے محبت. اور قرآن مجید کی یہ آیت اس پر دلیل ہے ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم. ناس سے مراد تمام مخلوق, تمام ابن آدم, خالی مسلمان ہی نہیں, یہود و نصارہ بھی ہیں, کفار بھی ہیں. لام تاکید کا ہے. ان اللہ بالناس رؤوف الرحیم بھی ہو سکتا ہے عربی زبان میں, غلط نہیں ہو, لیکن اللہ تعالیٰ نے بندوں کو سمجھانے کے لیے لام تاکید کا لگایا ہے ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم. اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کے بارے میں بہت ہی زیادہ شفقت رکھتا ہے, اس کے دل میں بڑی شفقت ہے. رؤوف کے معنی ہے شفقت کرنے والا, رحیم کے معنی ہے بڑی رحمت کے ساتھ پیش آنے والا. دوسری جگہ ہے واللہ ذو فضل علی العالمین, اللہ تمام اہل عالم پر بڑا فضل کرتا ہے. اور اسی طرح سے باتیں ہیں واللہ ذو فضل علی المؤمنین, اسی قسم کی باتیں ہیں. یہ سب چیزیں حاصل ہوتی ہیں ان تین طریقوں سے, کہ انسان نیکوں کی صحبت کو اختیار پکڑنا لازم قرار دے. یہ جو بات کہی گئی ہے نا, یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر صد سالہ طاعت بے ریا, تھوڑی سی مدت اللہ کے اولیاء کے صحبت میں بسر کر لینا جو اللہ کے ساتھ دوستی کا رشتہ رکھتے ہیں. سو سال کی بے ریا عبادت سے افضل ہے. دوسرا قول ہے اگر تو ہزار سال عبادت کرے اور وہ کسی کی نگرانی اور رہنمائی میں نہ ہو, کسی کی ساتھ اور صحبت کے ساتھ نہ ہو, تو وہ جب وہ تکبر تو پیدا ہوگا, تواضع اور انکساری نہیں پیدا ہوگی. یہ زندگی جو ہے یہ بہت جلد ختم ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ نے جو یہ بات کہی ہے یوم تقوم الساعة, نہیں دوسری جگہ فرمایا ہے کأنہم یوم یرون ما یوعدون, جس دن وہ دیکھیں گے اس کو جس کا وعدہ کیا جاتا ہے. کیونکہ کفار کہا کرتے تھے ہیہات ہیہات لما توعدون, ارے بڑے دور کی یہ بات ہے, بڑے دور کی یہ بات ہے, یہ نبی جس کو کہہ رہے ہیں کہ انہیں اللہ حیات دنیا نموت و نحیا, کہ ہم اس دنیاوی زندگی کے بعد پھر دوبارہ اٹھیں گے, یہ تو بڑی دور کی بات ہے, یہ تو کوئی بات ہی نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کأنہم یوم یرون ما یوعدون, جس دن وہ دیکھیں گے اس کو جس کا وعدہ کیا جاتا ہے یعنی قیامت, لم یلبسوا الا ساعة من نهار, تو یہ حقیقت ان پر واضح ہوگی کہ دنیا میں دن کا صرف ایک گھڑی رہے گی بس. دوسری جگہ ہے کأنہم یوم یرونها لم یلبسوا الا عشیۃ او ضحاها, کہ جس دن اسے دیکھیں گے قیامت کے دن کو تو معلوم ہوگا دنیا میں ایک صبح رہے تھے یا شام رہے تھے بس. مقصد ان باتوں کے کہنے کا یہ ہے کہ یہ حقیقی آیت ہے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, ہم نے پیدا ہی کیا ہے جن و انس کو اپنی عبادت کے لیے. ہر وقت ہم جہاد میں نہیں جا سکتے, جہاد نہیں ہو رہا ہے, ہر وقت تبلیغ میں نہیں جا سکتے, لیکن عبادت ہر وقت کی جا سکتی ہے اور عبادتوں میں بھی ذکر ہر وقت کیا جا سکتا ہے. اس لیے انسان کو چاہیے کہ یہ جو عقل اللہ تعالیٰ نے دی ہے بیوقوف نہ بنے, اس کا صحیح استعمال کرے اور التزام کے ساتھ نیکوں کی صحبت میں جائے اور نیکوں کی صحبت میں رہے, یہ چیز بلا شک فائدہ دیتی ہے. اللہ تعالیٰ نے جب فرما دیا تو پھر کیا شک اس میں. اور ہر روز کو سمجھے کہ یہ ممکن ہے, جو آتا ہے کہ صبح ہو جائے تو شام کا انتظار نہ کرو. یہ جو بحریہ پر حملے ہوئے ہیں یا وہ جو بلی ایئر کے 152 لوگ
मार्गला की पहाड़ियों से टकरा के खत्म हो गए फौरन। वो चढ़े थे इस दुनिया में उस जहाज पर, उतरे आखिरत के अंदर। वो सोच भी नहीं सकते थे कि जहाज से उतरना आखिरत के अंदर होगा। ये रस्म और रवाज सबसे बड़े दुश्मन, ये बुत सबसे बड़ा दुश्मन है। रस्म और रवाज के बुत ने लड़कियां जिंदा दफन करवा दी, और हिंदू कौम में शौहर के मरने के बाद राजा दाहिर जिसको शिकस्त दी थी मोहम्मद बिन कासिम ने, उसकी 11 बीवियां थी। उसके मरने के बाद वो 11 जिंदा जल गई। हिंदू धर्म के अंदर ये कि मशवर के बाद बीवियां जो हैं वो जिंदा जलाए जल जाए। ये रस्म और रवाज के बुत से अपनी जान को छोड़ाना चाहिए, शरीयत और सुन्नत की इत्तबा करना चाहिए, जिससे अल्लाह खुश होता है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने को ठंडक पहुंचती है। सबसे बड़े काम यही दो तीन हैं, अल्लाह को राजी करना, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने को ठंडक पहुंचाना, और किसी मुसलमान को जहन्नम से बचा लेना। सुभान अल्लाह व बिहम्दे, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दे, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुक व अतूबु। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم।